چالیس ہجری کا رمضان بڑی بیتابی سے کوفے میں علی نے گزارا اللہ اکبر چند لمحے جاگ جاؤ گھنٹے سوے کا مہمان ہے علی اپنے گھر میں ایسے پھرتے تھے جیسے کسی پرائے گھر میں صرف یہ کرتے تھے سید و غیر سید و ننگے سر بیٹھ کے رونے والوں کبھی حسین کا گلا چومتے کبھی سوڑی ہوئی زینب کا سر چومتے نرمی کے ڈر سے کہہ دوں سر تک تو خیر تھی پہلے بھی چومتے تھے کبھی کبھی سوڑی بیٹی کی کلائیاں چوم اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ رونے والوں کبھی کبھی شام کی ملکہ کی آنکھ کھلتی رو کے کہتے بابا رمضان تو پہلے بھی آتے رہے یہ رمضان مجھے برباد کرنے تو نہیں آیا اللہ اکبر اور آج کی رات جس میں بیٹھے ہو اس طرح بے چینی عروج پر تھی دو رکعت پڑھتے ہیں تھر پار نکلتے ہیں افق کی طرف دیکھتے ہیں ٹھنڈی سانس لے کے کہتے ہیں ابھی دیر ہے اللہ اکبر بابا کا پرسہ دینے آیا ہے وہ ایک لمحہ میرے در دیکھے گا ابھی بھی کچھ وقت رہتا تھا کمر باندھی حجرے سے نکلے حسرت کی نظر ایک ایک گھر پہ ڈالی چلنے لگے جبریل نے تاج سدرہ پہ پھینک دیا استاد محترم آج مسجد میں نہ جائیں وقت نہیں کہ میں تفصیل بیان کروں کائنات کی ہر شے نے وقت کی حجت کو روکنے کی کوشش کی پتہ خون تک نے روکا آخری رکاوٹ زنجیر در الجھ گئی علی کی ابا سے علی نے آرام سے چھڑایا چلے گئے اب روایت شروع ہوتی ہے اس کی جس کے علم اٹھاتے ہو یہ تو میں مان ہی نہیں سکتا کہ اس کے بابا کے متاعب پڑھے جا رہے اور عباس ہونا یقیناً موجود ہے عباس کہتے ہیں کہ میں نوافل پڑھ کے روزہ رکھ کے مصلی پہ تسبیح پڑھ رہا تھا میرے کان مسجد کی طرف تھے جودہ بن حبیرہ مؤذن ہے علی کا کہ جودہ اللہ اکبر کہے میں جا کے اپنے امام بابا کی اقتدا میں نماز پڑھوں عباس کہتے ہیں رائے تو رویا حائلتن میں نے ایک خوفناک خواب دیکھا سنو گے مولا کیا دیکھا کال نرکا و تقد شاہد میں نے دیکھا کعبہ گر پڑا ہے اللہ اللہ آسمان سے سفید رنگ کے پرندے اترتے ہیں کعبے کی خاک سے اپنے پروں کو آلودہ کرتے ہیں اڑتے جاتے ہیں اور دردناک آواز میں کہہ رہے اللہ ان علی ان قد قتل لوگوں علی مارے گئے علی قتل ہوئے اور چیخے مار کر رونے والوں دعا کیا کرو دعا کیا کرو کوئی کسی کا ناز ہو کوئی کسی کا نان ہو علی کی بیٹی کو عباس پہ بڑا مت اللہ اکبر اللہ اکبر ابھی خواب جاری تھا شام علی نے عباس کے بعد وہ بکرے چل جائے عباس عباس تو سو رہا ہے آسمان سے آواز آ رہی ہے علی مارے گئے نے یہ سنا ہوگا
قسم امامہ سر بھی نہیں رکھا نالائن نے بھی ننگے سر ننگے بہت دوڑا تہلی دے دارے سامنے گھر ہے علی کا موڑ مڑ رہا تھا دامن کو کسی نے کھینچا مڑ کے دیکھا شام والی بی بی اب کیا ہوا عباس میرے بابا کو کھانے چل دی رہا Yeah.